Ummat Ka Wali Ghar-e-Hira se Madine mein aaye Savere-Savere Woh Mi'raj Ka Dulha Arsh-e-Bari Par Gaye aur aaye Savere savere Wo ummat ka wali Ghar-e-Hira se Madine mein aaye Savere savere Wo Mi'raj ka dulha Arsh-e-Bari par Gaye aur aaye Savere savere Jo ghazi the pehle Wo ghazi kaha hai Wo Allah wale Namazi kaha تھے پہلے وہ غازی کہاں ہے وہ اللہ والے نمازی کہاں ہے خدا نے محمد کو معراج کی شب خدا نے محمد کو معراج کی شب فلک پر بلایا سویرے سویرے خدا کی طرف سے محمد کو دیکھو درودوں کی تحفے سلام آ رہے طرف سے محمد کو دیکھو درودوں کی تحفے سلام آ رہے ہیں وہ دن آئے گا جب یہود و نصارا وہ دن آئے گا جب یہود و نصارا محمد محمد گوارا کریں گے غلام ان کے ہو کر جہنم میں جائے نہ ہرگز محمد گوارا کریں گے غلام ان کے ہو کر جہنم میں جائے نہ ہرگز محمد گوارا کریں گے ادھر بھی اجالا ادھر بھی اجالا ادھر بھی اجالا ادھر بھی اجالا وہ مکے میں پیدا ہوئے کملی والے وہ امت کا والی غارِ حرا سے مدینے میں آئے سویرے سویرے وہ معراج کا دلہا عرش بری پر گئے